बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीब फ़ारूक है और आप देख रहे हैं मुनीब फ़ारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। हर दिन की तरह मैं रोज़ ये मैंने अपना रूटीन बना लिया है कि जब भी आपसे बात होगी तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा, क्योंकि आप सबकी जो मोहब्बत है और इनकरेजमेंट है वो मेरे लिए एक एनर्जी बूस्टर का काम कर रही है। और मैं आप सबका बहुत ममनून हूँ कि आप फ़ीडबैक भी देते हैं और मुझे इनकरेज भी कर रहे हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया, मेरे लिए इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है। आज जो डेवलपमेंट्स हैं अहम ख़बरों के ऊपर ज़रा वो आपके सामने रख ली जाएँ। एक तो ये कि आज तोशाखाना केस के अंदर इमरान खान साहब की अपील फ़ाइल हुई है। सज़ा मअतली की दरख्वास्त और फिर ऑब्वियसली अपील है। सज़ा मअतली के ऊपर आज जो बात सारा दिन अदालत के अंदर हुई, ज़रा उस पर बात आपके सामने रख दी जाए कि हक़ाइक़ क्या है। दूसरी बात यह कि सुप्रीम कोर्ट ने डिटेल मांगी हुई थी कि इमरान खान साहब को खाने में क्या दिया जा रहा है, उनका रूटीन क्या है खाने पीने का। ज़रा वो बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल सामने आई हैं, आपके सामने वो भी शेयर करेंगे। शाह महमूद कुरैशी साहब के बारे में मैंने आपको बताया था कि वो ताउन तो कर रहे हैं, लेकिन अभी तक जो ताउन, जो असल ताउन उनसे मांगा जा रहा है वो अभी तक वो नहीं कर रहे। उनका रिमांड आज तीसरी दफ़ा एक्सटेंड हुआ है और आज अदालत ने कहा है मज़ीद 2 दिन किया है, हाल में 2 या 3 दिन किया है रिमांड एक्सटेंड। और अदालत ने कहा है कि अगर कोई सिरा ना निकला आपकी इस इन्वेस्टिगेशन के अंदर तो मज़ीद जिस्मानी रिमांड नहीं दिया जाएगा। सिरा क्या निकलना है मैं वो भी आपको बता सकता हूँ कि ढूंढा क्या जा रहा है सिरा। ज़रा आपके सामने ये भी हाईलाइट करेंगे। जो ईमान हाज़िर मज़ारी साहिबा हैं, जो कि ह्यूमन राइट्स लॉयर हैं, डॉक्टर शीरी मज़ारी साहिबा की साहबजादी हैं, उनके लिए मुश्किलात हैं। और मुश्किलात क्यों हैं? जब वो अरेस्ट हुई थी मैंने उस वक्त भी बताया कि वजह क्या थी और अब इस वक्त जो उनको प्रॉब्लम है वो क्या है। इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली के बिलों के ऊपर जो वज़ीर-ए-आज़म ने गुज़िश्ता रोज़ एक इजलास किया, उसकी कोई बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स मैं आपके सामने रखूँगा। वो बातें जो कि मीडिया के ऊपर मुकम्मल तौर पर रिपोर्ट नहीं होती, और वो बातें जो ब्यूरोक्रेसी वहाँ पर नहीं करती, लेकिन मीटिंग से जैसे निकलती है उस वक्त वो आपस में नोट्स एक्सचेंज करते हैं। तो मैंने कुछ बड़े इंटरेस्टिंग लोगों से मेरी गुफ्तगू हुई, जिन्होंने ऑब्वियसली नाम ना ज़ाहिर करने की बुनियाद पर जो बातें की वो मैं चाहूँगा ज़रा कुछ आपके सामने रखूँ। सबसे पहले आज बात कर लेते हैं इमरान खान साहब के हवाले से। जो रूटीन उनकी खाने पीने की आई जेल में, वो अदालत ने रिपोर्ट मांगी हुई थी सुप्रीम कोर्ट ने, वो जमा करवाई गई सुप्रीम जेल की जानिब से। अब उसका अगर आप बगौर जायज़ा लें, वो रेडिली अवेलेबल है और आपको शायद नज़र भी आ रही होगी कि उसके अंदर एक रूटीन के तहत उनको खाना दिया जा रहा है। लेकिन इमरान खान साहब की ख्वाहिश पर ये जेल अमले ने बताया है कि इमरान खान साहब की ख्वाहिश में उन्हें देसी चिकन भी प्रोवाइड किया जाता है और वो गालिबन देसी घी में पका होता है। हफ्ते में एक दफ़ा उनको मटन भी प्रोवाइड किया जाता है। अब आप यकीन मानिए, आप ज़रा इस बात का अंदाज़ा ये लगाइए कि बेशक वो स्पोर्ट्समैन है, सब कुछ हैं, लेकिन इमरान खान साहब माजी में ये जो लोग मुरगन ग़िज़ाएँ अगर खाना चाहते थे अपने घर से मंगा के तो इसके ऊपर बड़ा शदीद तनकीद किया करते थे। आज वो हुकूमत से, रियासत से, जेल के अंदर ये तमाम चीज़ें मांग रहे हैं। मुझे नहीं पता कि ये बात अभी तक एज़ वी स्पीक सुपरिटेंडेंट झूठ बोल रहे हैं या उन्होंने गलत बयानी की है। जहाँ तक मैं समझता हूँ इमरान खान साहब के मामले में और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो जमा कराते हुए रिकॉर्ड झूठ नहीं बोल सकते सुप्रीटेंडेंट जेल, क्योंकि अदालत को मिसलीड नहीं किया जा सकता। ये वो मामला है जिसकी एविडेंस प्रोवाइड होती है। और मैंने आपको दोबारा भी कहा कि वो जो कैमरास वाली बात हुई थी, तो इतने जो हाई प्रोफाइल लोग होते हैं उनको ना सिर्फ उनकी मॉनिटरिंग होती है, बल्कि इस चीज़ की मॉनिटरिंग भी होती है कि वो खाना क्या खा रहे हैं, उनको खाने का जो म्यार है, बेशक दाल सब्ज़ी जा रही है, दाल जा रही है, सब्ज़ी जा रही है, उसका म्यार ठीक है। यानी ये नहीं है कि वो दाल है तो उसके अंदर सिर्फ पानी डला हुआ है और वो एक लेंटिल सूप सा बना हुआ है, और अगर सब्ज़ी है तो वो सही तरह से पकी नहीं हुई या गली नहीं हुई। ऐसा नहीं हो सकता। खाना उनकी मर्ज़ी के मुताबिक 100% तो यकीनी तौर पर नहीं हो सकता, जेल घर नहीं होता, लेकिन एक ख़ास स्टैंडर्ड से नीचे भी नहीं हो सकता। और जो उन्होंने ख्वाहिश की है, अब ये बात मैंने अपने तरीके से कंफर्म करने की कोशिश की है 3 लोगों से, जिसका इनमें से एक का ताल्लुक़ महकमा दाखिला से है पंजाब। फिर अब मैं मज़ीद अगर मैं लोगों के करीब पहुंच जाऊंगा तो फिर लोग ये कहते हैं कि जी आप हमारा नाम ना लें या हमारे बारे में कोई हवाला ना दें। तो मैंने ये बता दिया महकमा दाखिला पंजाब से लोगों का ताल्लुक़ है। 1-2 शख्सियात और हैं जो कि उन मामलात से उनका बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। मैंने उनसे कन्फर्म किया कि यार ये जो रिपोर्ट पेश की गई है ज़रा बताएँ ये सच है झूठ है, वाकई उनको देसी चिकन दे रहे हैं? उन्होंने कहा हाँ जी, उन्होंने एक्सक्लूसिवली ये कहा है
کہ یہ مجھے پرووائڈ کریں. کیونکہ ماں خان صاحب ماشاءاللہ شروع سے سپورٹس مین رہے ہیں, تو کھانا شانا تو وہ تگڑے ہی کھاتے تھے, اور ابھی بھی آپ ان کی جو ویڈیوز ہیں جہاں وہ کھانا شانا کھا رہے ہیں تو ماشاءاللہ بڑا الیبریٹ ہوتا تھا ان کا ٹیبل جو ہے, ڈائننگ ٹیبل, اور اس پہ طرح طرح کی ڈشز ہوتی تھی. تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ یہ کھانا کھا رہے ہیں. لیکن آپ اس بات کا اندازہ لگائیے کہ وقت کیسے بدلتا ہے. ایک وقت تھا کہ وہ کہتے تھے فلانے کے میں اے سی نکلواؤں تو یہ ٹی وی نکلواؤں, اور یہ گھروں سے کھانے منگا کے کھاتے ہیں تو یہ تو جیل نہ ہوا. تو حضور والا بصد احترام اللہ سب کو مشکل سے بچائے, لیکن جیل تو پھر یہ نہ ہوا, یہ بھی نہ ہوا کہ آپ کو اپنے جیل کے اندر رہتے ہوئے آپ کو مٹن بھی ملے اور دیسی چکن بھی ملے, اور وہ بھی دیسی گھی میں پکا ہوا ملے. حضور والا جیل تو یہ بھی نہ ہوا. اگر یہ تین لوگ جن سے میں نے بات کی ہے, اگر تو یہ تین بھی جھوٹ بول رہے ہیں اور سپرنٹینڈنٹ بھی جھوٹ بول رہے ہیں, پھر تو غیب کا علم تو اللہ تعالیٰ کو ہے. لیکن میں نے اپنے طریقے سے کنفرم کرنے کی کوشش ضرور کی ہے, اور مجھے تو یہ بتایا گیا کہ ہاں جی دے رہے ہیں, اور اس کا ایویڈنس بھی موجود ہے. یعنی کہ ممکن ہے وہ کھانا لے جاتے ہوئے دیتے ہوئے بیرک کے اندر, یا کوئی وہ اس کی تصویر ہو یا فوٹیج ہو جو بنائی گئی ہوگی ریکارڈ کے لیے, ریکارڈ مینٹین کرنے کے لیے, خالی کاغذوں میں تو نہیں لکھا گیا ہوگا. یہ تو بات سپرنٹینڈنٹ کو بھی ہوگی. اور یہ بھی ممکن ہے, میں آپ کو بتا دوں, کہ پہلے ایم ہی دے رہے ہوں کھانا شانا اور ان کی ریکویسٹ نہ مانی جا رہی ہو. جب سے سپریم کورٹ نے ڈیمانڈ مانگی ہو کہ مانگا ہو کہ بھائی بتائیں کیا کھانے میں وہ کھا رہے ہیں, تو اس دن سے یہ پریکٹس شروع کر دی گئی ہو. یہ بالکل ناممکنات میں سے چیز نہیں ہے, یہ اپنی جگہ موجود ہے. تو لہٰذا میں یہ کہوں گا کہ ایکویلٹی کی بات کرتے ہیں سارے جی, اور رول آف لاء کی بات کرتے ہیں, اور ہمارے بہت سے دوست تجزیہ دیتے ہوئے یا بات کرتے ہوئے کہتے ہیں جی ملک میں قانون کی حکمرانی نہیں ہے, اشرافیہ یہ کر گئی, اشرافیہ وہ کر گئی. تو حضور والا جو عمران خان صاحب ہیں, یا نواز شریف صاحب ہیں, یا آصف زرداری صاحب ہیں, یا مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں, یہ ساری اشرافیہ ہیں بھائی. یہ ہم جیسے آپ جیسے لوگ نہیں ہیں, یہ اللہ کے بہت فضلوں میں ہیں, اور بڑی کوئی پریویلیج کلاس ہے. حکمران بھی رہے ہیں, اور پھر صاحب حیثیت بھی ہیں, اور پھر جیلوں کے اندر جا کے بھی انہیں پریفرینشل ٹریٹمنٹ ملتا ہے. خدا نہ خواستہ میں یا آپ اگر جیل میں جائیں گے تو ہمیں مٹن تو دور کی بات, روٹی مل جائے وہی بڑی بات ہے, مطلب کھانا مل جائے وہی بڑی بات ہے, اور عزت سے مل جائے تو یہ اور بڑی بات ہے. لہٰذا اس چیز کو ذہن میں رکھیے, آئندہ جب تجزیہ یا ہم کوئی چیز کریں تو ذرا یہ چیز آپ ذہن میں رکھ لیجیے. آگے چلتے ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کا پرابلم کیا ہے؟ شاہ محمود قریشی صاحب کو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان سے اتنے میتھوڈیکل طریقے سے جے آئی ٹی آگے کام کر رہی ہے کہ وہ ان کو بٹھاتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. بدتمیزی شاید شاہ محمود قریشی صاحب سے کوئی نہیں کی. ہاں میں نے پہلے بھی کہا تھا, میں اب بھی کہوں گا, شاہ محمود قریشی صاحب بڑے کمپوزڈ ہیں, وہ بالکل گھبراتے نہیں ہیں, نہ ہی انہوں نے وہ بڑا اپنے ان کا جو طریقہ کار ہے وہ اپنے تیار اسی طریقے سے ہوتے ہیں, بیٹھتے ہیں, اپنا ان کا کانڈکٹ ویسا ہی ہے. جیل مشکل گیا, فزیکل ریمانڈ مشکل چیزیں ہوتی ہیں, لیکن وہ اپنی جگہ اسی طرح رہتے ہیں, اور انہوں نے بڑا اچھا اپنا طریقہ کار رکھا ہوا ہے, بات کرنے کا بھی سب کچھ. وہ بدتمیزی وہاں کسی کی نے ان سے بھی نہیں کی, اور آگے سے مجھے پتہ لگا ہے کہ انہوں نے بھی کسی سے نہیں کی. لیکن ہاں سوال ضرور ٹف ہوتے ہیں, اور شاہ محمود قریشی صاحب کو بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ جی آپ کو یہ بتانا پڑے گا. وہ کہتے ہیں نہیں میرا ذمہ کوئی نہیں میرا, اور آج پہلے دن سے لے کر آج تک ان کو یہی ذمہ داری ہے, یہی بات ہے. وہ بار بار کہتے ہیں نہیں میری ذمہ داری کوئی نہیں, میں تو فارن منسٹر تھا, میں نے تو پی ایم کو دے دیا بھائی, مجھے پی ایم نے مجھ سے پوچھا کیا ہے میں نے دے دیا, مجھ سے پی ایم نے پوچھا میں نے دے دیا. وہ کہتے ہیں جی آپ اس میٹنگ کے بارے میں ہمیں کیوں نہیں بتاتے, آپ اس میٹنگ کا. وہ پہلے شاہ محمود قریشی صاحب کہتے رہے کہ یار میں پتہ نہیں کس میٹنگ کی بات کریں. پھر انہوں نے کہا یار باتیں بہت سی ہو رہی تھی, بہت ملاقاتیں ہوتی تھی, پتہ نہیں آپ کس میں کہتے ہیں, بنی گالا میں تو درجنوں میٹنگ ہوتی تھی, آپ پتہ نہیں کس کی بات کریں. کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب ایک بڑے ذہین سیاستدان ہیں, تو وہ چیزوں کو گھمانا پھرانا یہ ان کے لیے بڑا آسان ہے, بہت ایزی ہے. تو وہ تھوڑا میں یہ ضرور کہوں گا جو مجھے اب پتہ کر کے تھوڑا امپریشن ملا کہ وہ جے آئی ٹی کو بھی بڑا ہارڈ ٹائم دے رہے ہیں. تو چلیں, لیکن کچھ باتیں جو انہوں نے بتا دی ہیں شاہ محمود قریشی صاحب نے وہ کافی ہیں عمران خان صاحب کو پھنسانے کے لیے. جو اسد عمر صاحب نے کی ہیں وہ کافی ہیں, جو اعظم خان صاحب نے کی ہیں وہ کافی ہیں. انہوں نے تو مطلب یہ ہے نا کہ اسد عمر صاحب اور اعظم خان صاحب نے کہا میں تو چوتھی دفعہ آپ کو بتا رہا ہوں, نے کہا جناب ہمارا لینا تھا نہیں کوئی نہیں. یہ بھائی جان نے ہمیں صاحب کہا تھا, عمران خان صاحب نے, پرائم منسٹر صاحب نے, فارمر پرائم منسٹر نے, کہ یہ کرنا ہے, ہمارا کوئی تعلق نہیں. اب بیٹھے ہوئے تھے یار, وہ پوچھ رہے تھے, باتیں ہو رہی تھی, تو ہم نے آپ نے کیا میری بات سنی ہے؟ اسد عمر صاحب کو کسی نے کوٹ کرتے ہوئے کہا کہ میں نے کہا ہو کہ نہیں جی آپ ایسے کر لیں اور اس کے اوپر بیانیہ بنا لیں. آئی تھنک ساری آڈیو تو اس کے اندر عمران خان کی ہے, جب وہ کہہ رہے ہیں, یا عمران خان کی ہے اعظم خان کی ہے, اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اعظم خان صاحب کہہ رہے ہیں منٹس تو میں نے بنانے ہیں, عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں لیٹس پلے ود اٹ. شاہ محمود قریشی صاحب کہتے ہیں یار میری تو آواز ہی کوئی نہیں ہے بھائی, میں نے تو کچھ کہا ہی نہیں ہے, میں تو ہکا بکا بیٹھا ہوا تھا. اب ہکے بکے تو کوئی نہیں بیٹھے ہوئے تھے, وہ اگلے پھر سوال تو کرتے ہیں, اور میرے خیال میں ابھی بھی وہ سوال چھوڑیں گے نہیں. لہٰذا ابھی تک شاہ محمود قریشی صاحب سے جو جے آئی ٹی یہ تیسری دفعہ ان کا ریمانڈ ایکسٹینڈ ہوا, اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی تک جو چیز حاصل کرنا چاہ رہی ہے جے آئی ٹی وہ نہیں ملی. آگے چلتے ہیں.
ایمان حاضر مزاری صاحبہ بڑی اچھی فیملی سے ہیں, سب کو پتہ ہے, بڑی بریلینٹ اچھی وکیل ہیں, ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہیں, لیکن میں نے آپ کو پھر بھی کہا تھا کہ ان کی عزت تکریم اپنی جگہ, ان کی والدہ کا اسٹیچر اپنی جگہ, لیکن جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ہر ادارے کے لیے, ریاست کے لیے کچھ فلیش پوائنٹس ہوتے ہیں, ان کے اوپر ٹالرنس کوئی نہیں رہتی, یا پہلے اگر ہو تو پھر وقت کے ساتھ ساتھ ایروڈ ہو جاتی ہے, ٹالرنس ختم ہو جاتی ہے. یہ جو ایک نعرہ ہے نا جو کہ انہوں نے پی ٹی ایم کے جلسے میں مارا ہے, لگایا گیا ہے وہ, اور وہ پی ٹی ایم لگاتی رہی ہے اور بہت پہلے بھی لگاتی رہی ہے, اس کو بڑا کنڈیم, اور علی وزیر صاحب بیچاروں نے بڑی رگڑا پہلے بھی کھایا ہے. اب جب ایمان حاضر مزاری صاحبہ نے وہاں کھڑے ہو کے یہ بات کی ہے تو میں آپ کو بتاؤں سوچ کیا ہے. سوچ یہ ہے, ذرا سن لیجیے آپ, کہ جس دن عمران خان صاحب نے کہا تھا ڈرٹی ہیری پہلی دفعہ, سوچ یہ جی کہ اگر اسی دن عمران خان صاحب کو سبق سکھا دیا جاتا تو عمران خان صاحب یا کسی اور کی جرت نہ ہوتی کہ یہ کرتے. یہ میں آپ کو ایگزیکٹ سوچ بتا رہا ہوں. ڈیلے ہوا, ٹالرنس ضبط کیا گیا, فوج کی طرف سے ضبط کیا گیا کہ یار چھوڑیں, کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں. شہباز گل صاحب نے جس دن وہ بیپر دیا اے آر وائی پہ, اور انہوں نے کہا نہیں کوئی تعلق نہیں, یہ فلان یہ وہ, اس کے بارے میں بھی کہا گیا کہ جناب اس دن صرف شہباز گل نے, ساروں کو راؤنڈ اپ کرنا چاہیے تھا. یہ ادارے کے اندر سوچ پائی جاتی ہے کہ ہم نے ڈیلے کیا اور پھر کسی کو اس چیز کی لت لگ گئی. عمران خان صاحب کا یہ ڈرٹی ہیری فلانا, وہ کہتے ہیں جس دن میر جعفر میر صادق کہا آپ کو تو اسی دن ایکشن لینا چاہیے تھا, نہیں لیا گیا. یہ وہ ڈیبیٹ ہے جو ادارے کے اندر اب ہوتی ہے کہ یہ موقع کسی کو نہیں دینا. ایمان مزاری صاحبہ کا پرابلم یہ ہے کہ جب انہوں نے اس جلسے کے اندر کھڑے ہو کے کہا کہ جو دہشت گرد ہیں, اصلی دہشت گرد وہ جی ایچ کیو میں ہیں, اور جو انہوں نے پھر وہ نعرہ لگایا, اس کی اتنی سٹرونگ ریاکشن آیا, اتنا سٹرونگ ریاکشن آیا کہ آپ دیکھیے کہ ایک ان کے خلاف بغاوت کا مقدمہ, جو کہ میں سمجھتا ہوں وہ پاکستانی شہری ہیں, انہوں نے کیا بغاوت کر دینی ہے, لیکن ایک بغاوت کا مقدمہ. پھر 12 اب وہ 8 جیل سے نکلی تو باہر کھڑے ہوئے تھے پولیس, اسلام آباد پولیس, انہوں نے لے گئی, انہوں نے کہا جی اے ٹی سی کے اندر, اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ کے اندر بھی ان کے خلاف ایک مقدمہ ہے, 12 کو کے اندر درج ہوا, ذرا اس میں اب گرفتار کر لیا گیا. اب ان کو پوسٹ ارسٹ بیل شاید اس میں بھی مل جائے گی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے. وکیل ہے یار, انہوں نے اور کیا کر لینا ہے. لیکن میں صرف ان جیسے ہمارے اور بہت سے دوست ہیں, میں صرف ایک بات کہنا چاہوں گا, کیا ہمیں احساس ہے کہ ہم بات کرتے ہوئے کیا کہہ جاتے ہیں اور اس کا ریاکشن کیا ہوتا ہے. اور جو لوگ سرونگ ہوتے ہیں فوج کے اندر, ہر بندہ 4 سٹار جنرل نہیں ہوتا بھائی, ہر بندہ چیف آف آرمی اسٹاف اور چیئرمین جوائنٹ چیف نہیں ہوتا, نہ ہر بندہ 3 سٹار یا 2 سٹار ہوتا ہے. فوج کے اندر سپاہی بھی ہے, میجر بھی ہے, کرنل بھی ہے, کیپٹن بھی ہے, لیفٹیننٹ بھی ہے, وہ بیچارہ صوبیدار بھی ہے. وہ لوگ ہیں جو ریڈیوسڈ سرکمسٹانسز کے اندر نہایت ہی بری کنڈیشنز میں اس وقت اپنے ملک کی حفاظت کر رہے ہیں. جب ان کو یہ خبریں ملتی ہیں نا تو ان کا جو بلڈ پریشر ہے وہ پتہ نہیں کہاں چلا جاتا ہوگا, ان کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ ریئیکٹ کیسے کریں. تو فوج کے اندر نا, یہ ہمارے بہت سے دوست جن کا تعلق, جن کی فیملیز میں فوجی ہیں, جن کے پیرنٹس یا آپ ان پر یہ پلس رپورٹ لی جاتی ہے, تو جو پلس ہے نا اس کو چیف بھی اگنور نہیں کرتے کہ میری فوج کے اندر, میرے ادارے کے اندر اگر غصہ ہے کسی چیز پر, دین وی ہیو ٹو ٹیک ایکشن. وہ اس چیز کے اوپر ایکشن لیا جاتا ہے. اب اللہ ان کی مشکل آسان کرے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان کو بھی احتیاط کرنی چاہیے. باقی میں تو یہی کہتا ہوں جی, ہیں سارے پاکستانی یار, معافی تلافی والا کام کیا کریں, چھوڑیں, غصہ ہو گئے ٹھیک ہے, سب کچھ ہو گیا. بہت سے لوگ اس پہ اعتراض کرتے ہیں کہ یار آپ یہ کیوں کہتے ہیں معافی, ریاست سے تو یار رحم ہی مانگا جا سکتا ہے نا. ایک آپ اللہ سے رحم مانگیں کہ پھر اللہ نے آپ کو جس ملک کے اندر رکھا ہے, ریاست ہوگی ماں کے جیسی, تو ماں سے پھر رحم ہی مانگنا ہے آپ نے, اور یہی کہنا ہے کہ بھائی تھوڑا اکوموڈیٹ کریں. باقی معافی دینا نہ دینا وہ تو پھر صاحب اقتدار جو ہیں یا مقتدر حلقے ان کا کام ہوتا ہے. میں تو صرف ایک بحیثیت ایک پاکستانی کہہ سکتا ہوں کہ سزائیں دینے سے نفرتیں پڑتی ہیں, تھوڑا سا ریورسل بھی ہونا چاہیے. اب آ جاتے ہیں جناب عمران خان صاحب کا جو اصل معاملہ ہے توشہ خانہ والا. دیکھیے آج سارا دن بحث ہوئی, دلچسپ بحث ہوئی عدالت کے اندر. جو امجد پرویز صاحب ہیں بڑے تیز وکیل ہیں, میں کہتا ہوں مطلب ایک تو وہ نیب کے کیسز بڑے زبردست لڑتے رہے ہیں, اور نمبر مطلب اگر میں کہوں کہ نیب کی کسی نے ٹرائل کرانا ہے یا بیلیں کرانی ہے, اگر کوئی نام آتا ہے, پہلا نام اس وقت امجد پرویز صاحب کا آتا ہے. زبردست کڑاکے دار قسم کے وکیل ہیں, اور ان کو ایکیوز بھی کرتے ہیں اور حکومت بھی کرتی ہے ان کو اپنا وکیل. اب دیکھیں وہ الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں, وہ بار بار ایک ہی بات کرتے ہیں کہ جی میں تو ابھی سزا معطلی کی جو درخواست ہے میں تو اس کو اپوز کر ہی نہیں رہا. میں تو کہتا ہوں پہلے آپ نوٹس جاری کریں ریاست کو,
स्टेट हैज, पब्लिक प्रोसिक्यूटर हैज टू बी प्रेजेंटेड इन द कोर्ट। अदालत ने बार बार कहा भाई ये अपील अभी हम नहीं सुन रहे, ये तो अगर आप इतनी डिटेल में चले जाएंगे तो अपील का फैसला हो जाएगा। अभी आप सजा मअतली के खिलाफ आपने जो दलाइल देने हैं वो आज उन्होंने दिए, बड़े लंबे दलाइल दिए, बहुत लंबे दलाइल दिए। इमरान खान साहब के वकला ने कोई खास कोई बात नहीं किया, मौजूद थे लेकिन बात कोई नहीं हुई। अमजद परवेज साहब भी दलाइल में लगे रहे। मैंने आपको कुछ दिन पहले कहा था कि अगर मेरिट के ऊपर देखा जाए, मेरिट एज इन कि जो प्रैक्टिस है, 3 साल की सजा है भाई, ऐसे ही बेल हो जाती है, पोस्ट अरेस्ट बेल भी हो जाती है और सजा मुअत्तल हो जाती है। हाँ, अपील की समाअत में टाइम लगता है। अब कहा गया है कि कल सुबह 11 बजे फैसला सुनाया जाएगा। मैं आज भी ये कहता हूँ, आज की समाअत को बगौर उसको जांचने के बाद जो उसकी रिपोर्टिंग हुई, जो मैंने अपने दोस्तों से बात की जो वहाँ मौजूद थे कि आज क्या क्या हुआ, और कंसिडरिंग ऑल दैट, मेरे ख्याल में इमरान खान साहब को इस मामले के अंदर, इस केस के अंदर उनकी बेल हो जाएगी। ना होना एक खबर होगी, मैंने पहले भी आपको एक व्लॉग में कहा था, ना होना खबर होगी, इसमें बेल भी हो जाएगी, सजा मुअत्तली भी हो जाएगी। लेकिन दोबारा वही मैं कहूँगा कि अब 9 मई वाले वाक़यात में किसी में सामने तफ्तीश कर लिया गया है, साइफर वाले मामले में उनकी गिरफ्तारी का बात हो रही है, अडियाला वो अटक जेल के अंदर जा रहे हैं, एंड ऑल प्रॉबेबिलिटी शायद उनको जेल से बाहर भी ना निकाला जाए। अगर निकाला जाए तो फिर किसी और ऐसी अजीब सी जगह पर ले जाया जाए। अभी तक कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसमें टर्न अराउंड हो। और एक जो गलतुल आम फैल रहा है कि शायद इमरान खान साहब के लिए कोई नरम गोशा निकल रहा है। यार आप यकीन मानिए, मैंने पिछले 1-1.5 साल के अंदर, अगर आप मेरे जो व्लॉग यूट्यूब चैनल शुरू करने से पहले पिछले साल का एंड था जब मैंने शुरू किया कि इमरान खान जिस रास्ते पे चल रहे हैं ये कोलिजन कोर्स है, टकराव का रास्ता है, ये उन्हें पता नहीं कौन कह रहा है इस पे जाने के लिए। मैं बार बार कहता रहा, मेरे दोस्त शाहजेब खान दादा का प्रोग्राम देख लें, काशिफ भाई साहब के प्रोग्राम में मैं किया, जिन प्रोग्राम में मैं जाता था मैं यही बात कहता था। और फिर आपको मैं डेट्स बताऊंगा कि आप मेरे भाई शाहजेब खान दादा के प्रोग्राम्स को ज़रूर देखिएगा, जो मैं आपको डेट्स बताऊंगा जिनमें मैं बार बार कहता था कि नवंबर के बाद जो इमरान खान साहब ने कर दिया उसकी माफ़ी नहीं मिलेगी। जो 9 मई में हुआ, मैं दोबारा कहूँगा वो सेकंड अटैम्प्ट थी, कोई माफ़ी नहीं, एब्सोल्युटली कोई माफ़ी नहीं, और ना किसी ने माफ़ करना। जहाँ तक रह गई बात इमरान खान साहब की, तो मुझे मेरिट ये लगता है ऐसे ही है कि इसमें उनकी कोई वजह नहीं बनती कि उनकी सज़ा मुअत्तली ना हो और उनकी बेल ना हो। आखिर में बिजली के बिलों पर निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने जो बुलाया इजलास, बात होगी, वो बड़े सिंसियर आदमी हैं, उन्होंने सिंसेरिटी से कहा यार कुछ तो करना पड़ेगा, लोग बेचारे बिलबिला उठे हैं। कल मिफ्ता इस्माइल साहब मेरे प्रोग्राम पे समा टीवी पे है, तो उन्होंने कहा यार कि ये जो टैक्सेस हैं या फ्यूल एडजस्टमेंट है इसको डेफर कर दें, जब बिजली के डिमांड वैसे ही कम हो जाती है तो इनको आप दिसंबर में ले लें, ये एक इस तरह कर लें। लेकिन जो ब्यूरोक्रेट्स वगैरह सारे बाहर निकलते हैं तो कहते हैं यार हमारे पास रास्ता ही कोई नहीं है, मुल्क के ख़जाने में कोई इतना मार्जिन भी नहीं है कि आप किसी को 1 रुपए की सब्सिडी दें। अगर जो भी आप करेंगे वो मुल्क के साथ जुल्म होगा। आप एक समझें कि वो वेंटिलेटर नहीं होता, उस पर आपकी इकॉनमी चल रही है, ड्रिप लगी हुई है, वो ड्रिप निकालेंगे तो आप फड़कना शुरू कर देंगे, आपकी इकॉनमी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो असल में हमारी ये हालत है इस वक्त। तो काहे का रिलीफ ऐलान कर भी दें, किसको रिलीफ मिलेगा और काहे का मिलेगा? आज हमारी हालत ये है। ज़िम्मेदार कौन है ये आपको अगले व्लॉग में ज़रूर आपसे शेयर करूँगा। इसको ज़रूर देखिएगा और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा, लाइक सब्सक्राइब शेयर भी कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।